الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. معزز حاضرين، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ تحریم کی ایک آیت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. اس ٹکڑے کے اندر اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے، ہمارا اور آپ کا خالق اور مالک کہہ رہا ہے، عرش والا کہہ رہا ہے کہ اے مومنوں، اے اللہ والو، اے مسلمانوں سنو، توبو الی اللہ، تم سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرو. یا ایہا الذین آمنوا توبو الی اللہ توبۃ نصوحا، تم سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرو. بعض لوگ توبہ توبہ بولتے ہیں، کوئی انہونی بات سن لی، مزاج کے خلاف کوئی بات سن لیا، کہتے ہیں توبہ توبہ. توبہ نہیں ہے، وہ توبہ ہے. سوال یہ ہے کہ توبہ کسے کہتے ہیں؟ الرجوع عن المعصیۃ الی الطاعۃ، گناہ سے پلٹ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت، اس کی فرما برداری اور اس کی تابے داری کی طرف آ جانا، اسے توبہ کہتے ہیں. اس کو آپ اپنی زبان میں یوں سمجھ سکتے ہیں، یوں ٹرن لینے کا نام توبہ ہے. آدمی ایک راستے پہ چل رہا ہے، چلتے چلتے اسے احساس ہوتا ہے کہ جس راستے پر میں چل رہا ہوں، یہ راستہ میری منزل مقصود تک پہنچانے والا نہیں ہے، یہ میرے گاؤں، میرے شہر، میرے گھر تک پہنچانے والا راستہ نہیں ہے. فوراً وہیں سے یوں ٹرن لیتا ہے اور ایک ایسے راستے پر چل نکلتا ہے جو راستہ اس کے شہر، اس کے گھر، اس کے منزل تک پہنچاتا ہے. بندہ گناہ کے راستے پہ چل رہا تھا، اللہ کی اطاعت و نافرمانی کے راستے پہ چل رہا تھا، اللہ کی عظمت، اس کی حیبت، اس کا خوف،
اس کے دل کے اندر جاگزی ہوا فوراً اس گناہ کے راستے کو چھوڑ کر کے اللہ کی اطاعت والے راستے پر اللہ کی فرما برداری کے راستے پر چل نکلتا ہے اسے توبہ بولتے ہیں یو ٹرن لینے کا نام توبہ ہے اسی سے ملتا جلتا ایک لفظ ہے استغفار عام طور پر توبہ اور استغفار دونوں ایک ساتھ بولا جاتا ہے لیکن دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے توبہ الگ چیز ہے استغفار الگ چیز ہے استغفار کسے کہتے ہیں طلب المغفرت بالدعاء دعا کے ذریعہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنا بخشش اور معافی طلب کرنا یہ استغفار کہلاتا ہے اور استغفار یہ آپ اپنے لیے بھی کر سکتے ہیں اپنے والدین کے لیے بھی کر سکتے ہیں دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے دنیا کے تمام زندوں اور تمام مردوں کے لیے بھی اگر وہ توحید کے اوپر ان کا خاتمہ ہوا ہے تو سب کے لیے کر سکتے ہیں نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو اس میں جو دعا کی جاتی ہے اللہم اغفر لحینا ومیتینا یہ اللہم اغفر جو ہے یہی استغفار ہے یہی مغفرت ہے اور کیا آگے بولتے ہیں لحینا ومیتینا اے اللہ تو ہمارے زندوں کو اور ہمارے مردوں کو بخش دے تو زندوں اور مردوں کے سب کے لیے استغفار ہے آپ دوسرے کے لیے بھی استغفار کر سکتے ہیں اے اللہ میرے بھائی کو میرے والدین کو تو معاف کر دے بخش دے اس کے گناہوں کو مٹا دے لیکن توبہ آپ کو خود کرنی ہے کوئی دوسرا آپ کے لیے توبہ نہیں کر سکتا ہے اور یہ آپ کو اپنی زندگی میں کرنی ہے مرنے کے بعد توبہ نہیں ہے یہ اتنی اہم چیز ہے سوال یہ ہے کہ توبہ کب کی جائے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ عز و جل یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یده بالنہار لیتوب مسیء اللیل حتی تطلع الشمس من مغربها رواہ مسلم فی کتاب التوبہ حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب التوبہ کے اندر لائے حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے ہر رات کو اللہ تبارک و تعالی اپنے ان دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے کشادہ کرتا ہے یہ یہود یہ مشرکین عرب بولتے ہیں ید اللہ مغلولہ کہ اللہ کے ہاتھ بند ہیں اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں جواب دیا گیا کہ نہیں بل یداہ مبسوطتان اس کے دونوں ہاتھ اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں کشادہ ہیں پھیلے ہوئے ہیں جواب دیا گیا ہے کہ اللہ کے ہاتھ بند نہیں ہیں بلکہ پھیلے ہوئے کشادہ ہیں ان اللہ یبسط یدہ باللیل اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے دو ہاتھ ہیں اور عجیب بات یہ ہے کہ ہمارے پاس بھی دو ہاتھ ہیں ایک ہاتھ دایاں ہے دوسرا بایاں ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں ایک مفسر بولتا ہے من سأل ومد يده لله لم يرجع مفلسا کہ ارے جس کے دونوں ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں کشادہ ہیں رات کو اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے تو تم اپنے ہاتھ اس کے سامنے کیوں نہیں دراز کرتے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کیوں نہیں کرتے اپنے پریشانیوں اپنی بیماریوں اپنے دکھوں اور تکلیفوں کا تذکرہ اس کے سامنے کیوں نہیں کرتے لم يرجع مفلسا اگر کوئی شخص اللہ کے سامنے اپنی فریاد رسی کرے گا اپنی حاجت روائی کرے گا وہ کبھی بھی مفلس ہو کر کے نہیں لوٹے گا کبھی بھی مفلس ہو کر کے نہیں لوٹے گا مفسر بولتا ہے لیکن آج دیکھو لوگوں کو نہ جانے کس گلی نکر پر نہ جانے کن کن لوگوں کے سامنے اپنے ماتھے اپنے پیشانی کو رگڑ رہے ہیں سجدہ کر رہے ہیں جہاں مانگنا چاہیے جہاں ہاتھوں کو اٹھانا چاہیے نہیں کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے تاکہ دن کے اجالے میں غلطی کرنے والا گناہ کرنے والا اپنے گناہوں سے توبہ کر لے اور اسی طریقے سے دن میں اللہ تبارک و تعالی اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے تاکہ رات کے اندھیروں میں رات کی تاریکی میں گناہ کرنے والا معصیت کا ارتکاب کرنے والا اللہ تبارک و تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی کر لے اپنے گناہوں سے توبہ کر لے
اور یہ عمل اللہ تبارک و تعالی اس وقت تک کرتا رہے گا حتی تطلع الشمس من مغربها جب تک کہ سورج یہ مشرق کے بجائے مغرب سے نہ نکلنا شروع ہو جائے تب تک اللہ رب العالمين یہ عمل جاری کرتا رہے گا یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آپ دن کے کسی بھی گوشے میں رات کے کسی بھی لمحے میں آپ اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کر سکتے ہیں اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں سوال یہ ہے اس توبہ سے آدمی کو ملتا کیا ہے اس توبہ سے آدمی کو فائدہ کیا پہنچتا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَاللَّهُ أَشَدُّ فَرْحًا بِتَوْبَةِ عَبْدِ حِينَ يَتُوبُ إِلَيْهِ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو توبہ اتنی پسند ہے اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ سے اتنا خوش ہوتا ہے اس کا مطلب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کسی چیز سے خوش ہوتا ہے اور کسی چیز سے ناراض ہوتا ہے غضبناک ہوتا ہے غصہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ نماز پڑھتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے آپ روزہ رکھتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے آپ حج اور عمرہ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے آپ بہت ساری نیکیاں کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے لیکن اے مسلمان سن لو اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے زیادہ جس چیز سے خوش ہوتا ہے اللہ اشد فرحاً بتوبت عبدی بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے اللہ اشد قرآن میں ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے کون لوگ ہیں بولو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے اہل ایمان ہیں مومن ہیں مومن سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اب ذرا آپ اپنے اس دل کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے ایمانداری کے ساتھ بتائیں کہ آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں اپنی ذات سے بیوی سے بچوں سے گھر اور پراپرٹی سے بینک بیلنس کس سے محبت کرتے ہیں آپ بتائیں آپ کو قرآن کہہ رہا ہے عرش والا کہہ رہا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ کہ سب سے زیادہ مومن اللہ سے محبت کرتے ہیں ہم اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں بیوی سے محبت ارے بیوی اور بچوں کے لیے ہم سنت اور فریضے کو بھی تیاغ کر دیتے ہیں جن کے لیے ہم حلال اور حرام کی نفیس نہیں کرتے آنکھیں بند ہونے کے بعد یہ بیوی اور بچے دو دن رونے کے بعد پھر اپنے کام پہ لگ جائیں گے کوئی آپ کے لیے استغفار کرنے کے لیے اور صدقہ خیرات کرنے کے لیے نیکیاں کرنے کے لیے کوئی نہیں آگے آئے گا اہل ایمان سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں اشد حبا للہ یہی لفظ اشد فرحا بتوبت عبدہ یہی حدیث صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے زیادہ محبت اپنے اس بندے سے کرتا ہے فرحا فرح اور فرحت یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے خوشی کے معنی میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے زیادہ خوش اپنے اس بندے سے ہوتا ہے جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے تو آدمی کو کیا ملتا ہے توبہ سے آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے توبے سے اللہ خوش ہوتا ہے اور ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی طریقے سے ہم سے خوش ہو جائے ہم سے راضی ہو جائے پھر دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی توبہ سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے نماز سے بھی زیادہ روزے سے بھی زیادہ دیگر تمام نیکیوں سے سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس کے توبہ سے ہوتا ہے سوال یہ ہے کتنا خوش ہوتا ہے ایک تو سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے کتنا خوش ہوتا ہے اسی حدیث کے آگے کے ٹکڑے کے اندر بیان کیا گیا ہے اَوَلَّهُ بِعَرْضٍ فَلَات فلات جانتے ہیں جنگل صحرا اس کو فلات بولتے ہیں ایک آدمی اونٹنی کے اوپر سوار ایک جنگل میں ایک صحرا میں چل رہا ہے اس کی اونٹنی کے اوپر اس کا توشہ ہے زادرہ ہے کھانا اور پانی ہے چل رہا ہے سفر بہت طویل ہے اور بڑا ہی پرخطر سفر ہے وہ آدمی ذرا آرام کے لیے ایک درخت کے نیچے بیٹھتا ہے اور بیٹھ کر کے کچھ سوچتا ہے کہ اسے نیند آ جاتی ہے تھوڑی سی اونٹ آ جاتی ہے اچانک جب اس کی نیند کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی اونٹنی اس کے کھانے کے ساتھ غائب
گم ہو گئی اس کی اونٹنی وہ حیران اور پریشان اور ششتر رہ جاتا ہے کہ میری اونٹنی میری سواری بھی گئی میرا کھانا اور پانی بھی گیا سفر بہت طویل ہے بہت لمبا ہے جنگل میں اکیلے موجود ہوں شیر اور بھیڑیے کا خطرہ ہے اب تو میری موت پکی ہے موت لازم ہے میری موت اب یقینی ہے مجھے کوئی بچا نہیں سکتا ہے دائیں جاتا ہے بائیں جاتا ہے آگے دوڑتا ہے پیچھے دوڑتا ہے چاروں طرف تلاش بسیار کے باوجود تھک ہار کر کے پھر اسی درخت کے پاس آتا ہے اور آ کر کے بیٹھ جاتا ہے روتے روتے اسے نیند آ جاتی روتا ہے بندہ اس کی اونٹنی غائب ہے اس کا کھانا پانی غائب ہے سفر بہت لمبا ہے جنگل کے اندر ہے شیر اور بھیڑیا اور دیگر خطرناک قسم کے جانور کا خطرہ ہے خوب رو رہا ہے روتے روتے اسے اونگ آ گئی سو گیا وہ بندہ اس کی آنکھ جب دوبارہ کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی اونٹنی اس کے توشے کے ساتھ اس کے سامنے کھڑی ہے وہ فوراً مارے جوش و جذبات کے کھڑا ہوتا ہے اور مارے خوشی کے بولتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں اخطا غلط بول جاتا ہے الٹا بول جاتا ہے وہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں غلط خوشی کے مارے غلط بول جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس بندے کی یہ ہڑبڑاہٹ اس کی یہ گھبراہٹ اور اس کی یہ خوشی کا انداز اتنا پسند آتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرے بندو جس طرح یہ بندہ اپنی اونٹنی کے ملنے پر اپنے کھانے اور پینے کے ملنے پر دوبارہ زندگی کے ملنے پر نیا نیا جیون دان ملنے پر جس طرح یہ بندہ خوش ہوا ہے میرے بندے جب تم توبہ کرتے ہو میں اس بندے سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہوں اس بندے سے کہیں زیادہ میں خوش ہوتا ہوں یہ ہے توبہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا خوش ہوتا ہے وہ آدمی جس کی موت یقینی ہے جس کی موت لازم ہے اس کو دوسری زندگی مل جائے نیا جیون دان مل جائے وہ جتنا خوش ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ ہمارا اور آپ کا پروردگار ہمارے توبہ سے خوش ہوتا ہے لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کریں توبہ نصوح کریں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے مدارج السالکین کے اندر بعض عارفین کا ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک گلی کے اندر ایک عورت اپنے بچے کو خوب مار رہی ہے خوب پیٹ رہی ہے اور بچہ خوب چیخ رہا ہے خوب چلا رہا ہے مار مار کر کے گھر کے دروازے کو اس کے منہ کے اوپر بند کر دیا گھر کے اندر دوبارہ نہیں آنا وہ بچہ روتا ہے چیختا ہے تھوڑی دور جاتا ہے غیر بعید تھوڑی دور جاتا ہے متفکرا حزینا بڑا غمگین بڑا فکر مند ہے وہ لڑکا دیکھتا ہے کہ میرے چاروں طرف کوئی نہیں آ رہا ہے کوئی میرا پرسان حال نہیں ہے کوئی مجھے کھانا دینے کے لیے پانی دینے کے لیے آگے نہیں آ رہا ہے تھوڑی دور جاتا ہے گھر سے پھر پلٹتا ہے دیکھو پلٹ کر کے وہی آتا ہے آتا ہے ابھی بھی دیکھ رہا ہے کہ گھر کا دروازہ بند ہے روتے روتے دروازے کے اوپر بیٹھ جاتا ہے اور اپنے اس گال کو چوکھٹ پر رکھ کر کے سو جاتا ہے ماں جو دروازہ بند کر کے گھر کے کسی کام میں الجھ گئی تھی اسے جب ہوش آتا ہے کہ میرا بچہ اپنے اس کام کو چھوڑ چھاڑ کر کے دوڑتی ہوئی آتی ہے اور دروازے کو کھولتی ہے دیکھتی ہے کہ میرا معصوم میرا پیارا ننھا منا بچہ بالتے ہوئے کپڑے زرد و غبار سے اٹے ہوئے فوراً بے قرار ہو کر کے اس کے اوپر گر پڑتی ہے ٹوٹ پڑتی ہے اور اسے اپنے آغوش میں لیتی ہے بولتی ہے میرے بچے میں نہیں کہتی تھی تو مجھے مت ستایا کر میں نہیں کہتی تھی تو مجھے تنگ مت کیا کر مجھے پریشان مت کیا کر تیرا اس دنیا میں ہے کون میں ہی تو تیری سب کچھ ہوں میں ہی تیری دنیا ہوں بتاؤ مسلمانوں جب ایک دنیا میں ایک ماں کا یہ حال ہے کہ اپنے چھوٹے معصوم بچے کے ساتھ اس قدر رحمت و شفقت کا برتاؤ کرتی ہے تو ہمارا خالق ہمارا مالک ہمارا پروردگار جو اس دنیا کی ماں سے سینکڑوں گنا زیادہ رحیم و شفیق ہے وہ ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا
وہ ہمیں بخشے گا نہیں تو کیوں نہ توبہ کی جائے کیوں نہ اس سے مغفرت طلب کی جائے کیوں نہ اس کے سامنے اپنی فریاد رسی کی جائے کیوں نہ بیٹا اور بیٹی اسی سے مانگی جائے کیوں نہ اپنی حاجت روائی اسی سے کی جائے اپنی مشکل کشائی اسی کے سامنے پیش کی جائے لہذا اہم یہ نہیں ہے کہ آپ نے گناہ کر لیا ہے بلکہ اہم یہ ہے کہ آپ نے گناہ کے بعد توبہ کی ہے یا نہیں اہم یہ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ باقاعدہ خطاب کر کے فرمایا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ میرے بندو ماں بولتی ہے میرا بچہ اللہ کہہ رہا ہے ایمان والے مسلمان مسلم یہ نہیں کہہ رہا ہے اللہ میرے بندو قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا جنہوں نے اپنے اوپر بہت ظلم کر لیے ہیں بہت گناہ کر لیے ہیں لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے مایوس مت ہو اللہ کی رحمت سے اِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا معاف کرنے والا ہے اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ وہی غفور الرحیم ہے وہی بخشنے والا اور وہی رحم کرنے والا ہے اور باقاعدہ ایک جگہ تو کلاس لگا دی ہے اللہ تعالیٰ نے ڈانٹ اور پھٹکار لگائی ہے تمہیں يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ کہ مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے کہاں تم بھٹک رہے ہو وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ کدھر جا رہے ہو کس گلی نقبہ پر تم پہنچ رہے ہو میرے علاوہ ہے کون جو تمہارے گناہوں کو بخش دے وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ کیا انداز ہے قرآن کریم کا پڑھنے سے سننے سے ایمان کے اندر لذت ملتی ہے ایمان کے اندر اضافہ اور بڑھوتری ہوتی ہے وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ کون ہے جو تمہارے گناہوں کو میرے علاوہ معاف کر دے بخش دے کہاں تم جا رہے ہو لہذا مسلمانوں اہم یہ نہیں ہے کہ ہم سے گناہ سرزد ہو گیا ہے بلکہ اہم یہ ہے کہ گناہ کے بعد ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کی ہے سوال یہ ہے کہ یہ توبہ کا دروازہ کب تک کھلا رہے گا دروازہ ہے ایک توبہ اس کو بند ہونا ہے غرغرہ آنے سے پہلے پہلے غرغرہ جانتے ہیں آدمی بستر مرگ پر ہے سانسیں بھی چل رہی ہیں اور اس کے ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگ اس کے منہ میں کوئی پتلی اور باریک چیز پانی ہے شہد ہے زمزم ہے شربت ہے منہ کے اندر ڈال رہا ہے اب آدمی اپنے منہ کو ایر پھیر رہا ہے ایرے پھیرے مگر اسے اپنے حلق سے نیچے نہ اتار سکے اسے حلقوں اسے غرغرہ بولتے ہیں مستر مرگ پر آپ موجود ہیں آپ کے منہ کے اندر پانی ڈالا جا رہا ہے شہد ڈالی جا رہی ہے شربت ڈالا جا رہا ہے آپ اس چیز کو اپنے منہ کے اندر چلا تو رہے ہیں مگر حلق سے نیچے نہیں اتار پا رہے ہیں اسے غرغرہ کہتے ہیں غرغرہ آنے سے پہلے توبہ ضرور کر لو اور موت کا فرشتہ دیکھنے سے پہلے ہر آدمی کو موت کا فرشتہ دیکھنا لازم ہے موت کا فرشتہ دیکھنے سے پہلے توبہ کر لو اس لیے کہ اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا اور سورج جب تک مشرق سے نکل رہا ہے تب تک توبہ کر لو جس دن مغرب سے نکلنا شروع ہو جائے گا توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا سوال یہ ہے کہ توبہ کا دروازہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں کھول رکھا ہے سوال ہے توبہ کا دروازہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں کھول رکھا ہے اس کا ایک لفظ میں جواب یہ ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت حلیم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بہت حلیم ہے اس وجہ سے توبہ کا دروازہ کھول رکھا ہے نصرت احمد کی ایک روایت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قال ابلیس ای ربی لا ازال اغوی بنی آدم ما دامت ارواحهم فی اجسادهم فقال رب عز وجل لا ازال اغفر لهم ما استغفرونی رواہ احمد فی مسندہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے حضرت ابو سعید فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابلیس نے قال ابلیس ابلیس نے شیطان لعین نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے راندے درگاہ کر دیا تو اس نے کہا تو نے مجھے اس کی وجہ سے گمراہ کیا ہے اس آدم کی وجہ سے
لا أزال أخبي بني آدم میں مسلسل لگاتار کنٹینیو ہوں میں آدم اس کی ساری اولاد کو گمراہ کرتا رہوں گا. بنگا آدم سے ہمارے ابا سے لیا ہے اور پوری نسل کے پیچھے پڑا ہوا ہے. ایک نقطہ ایک پیغام ہے اس کے اندر کہ اگر آپ کا کسی سے اختلاف ہو جائے تو آپ اختلاف صرف اپنی ذات تک محدود رکھیں, اس کو بیٹوں اور خاندانوں تک اس اختلاف کو برقرار نہ رکھیں. اس لیے کہ شیطان کی فطرت ہے, جھگڑا آدم سے ہوا اور پوری قیامت تک آنے والی نسل کے پیچھے پڑا ہوا ہے. لا زال اخوی بنی آدم, میں مسلسل آدم بنی آدم آدم کی اولاد کے پیچھے پڑا رہوں گا, اس کو گمراہ کرتا رہوں گا, راہ ہدایت سے اٹھا کر کے راہ ضلالت پر لا کر کے کھڑا کر دوں گا, نیکی کے راستے سے اٹھا کر کے بدی کے راستے پہ لا کر کے کھڑا کر دوں گا. چیلنج کیا اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے شیطان لعین نے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حلم دیکھو, اتنی بڑی جرات, اتنی دلیری کہ اللہ سے چیلنج کر رہا ہے شیطان, اور اللہ کا حلم دیکھو, اس کی بردباری دیکھو. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, یہ مامون رشید اعظم کے زمانے میں موجود تھے. ہارون رشید کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا, اس کا بیٹا مامون رشید اعظم وقت کا بہت پاورفل بادشاہ گزرا ہے, بہت ہی طاقتور بادشاہ, وہ روم اور قسطنطنیہ کے بادشاہوں کو جب خطوط لکھتا تھا تو جانتے کیا بولتا تھا, یا کلب الروم, وہ ڈاگ آف روما, اے روم کے کتے, ایسے بولتا تھا. کتنا پاورفل, کتنا طاقتور بادشاہ تھا وہ. مسلمان کہاں تھے, آج کہاں ہیں, کتنا کتنی سربلندی تھی, گوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, سریا سے زمین پر آسمان ہم کو دے مانا. ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر, ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھیں. مسلمان کتنا عروج پر تھے, آج کتنے زوال پر ہیں. وہ ڈاب آف روما, سدھر جا ورنہ بھیجتا ہوں بھی فوج. ایسی حالت تھی مسلمانوں کی, آج جوتیوں سے بھی گئے گزرے. مامون رشید اعظم کے زمانے میں فتنہ سر اٹھایا, فتنہ خلق قرآن کا. قرآن یہ مخلوق ہے کہ غیر مخلوق ہے؟ تمام علماء نے, علماء بھی دو کیٹیگری کے ہوتے ہیں, ایک ہوتے ہیں علماء سو اور ایک ہوتے ہیں علماء حق. علماء سو کی عام فہم میں تعریف یہ ہے جو لوگوں کی ہاں میں ہاں ملا دے وہ علماء سو ہے, جو چاپلوسی اور چمچا گیری کرے علماء سو ہے, اور علماء حق زمین ڈلت زمین ڈلت, کچھ بھی بدل جائے, کوئی بھی غصہ اور ناراض ہو جائے, مگر وہ حق بیانی سے کبھی بھی ڈرتے نہیں. یہ علماء حق کی پہچان. ان کے زمانے میں بہت سارے علماء تھے, سب نے بادشاہ کی ہاں میں ہاں ملا دیا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اور ان کے دو تین اور ساتھی ڈٹے رہے حق کے اوپر, ظلم اور جبر اور تشدد کے پہاڑ توڑے گئے, بیڑیاں اور ہتھکڑیاں میں جگڑ کر کے ان کو جیل کی سلاخوں کے اندر ڈال دیا گیا, اور ایسے ایسے پوڑے ان کے اوپر برسائے گئے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اوپر کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اگر وہ کوڑا کسی ہاتھی کو اوپر برسا دیا جاتا تو ہاتھی چنگھاڑ اٹھتا. وہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ جیل کے اندر موجود ہیں, انتہائی لاغر کمزور ہو گئے ہیں جو ظلم اور جبر کی وجہ سے. بادشاہ وقت مامون رشید اعظم تو اس کے اندر موجود ہے, وہاں سے آرڈر کرتا ہے, حکم دیتا ہے امام احمد بن حنبل کو لا کر کے سامنے کھڑا کیا جائے. جیلروں نے امام احمد کو ہتھکڑیاں لگائی, بیڑیاں چکڑی اور وہاں ان کو لے کر کے روانہ ہوئے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بالکل کمزور ہو چکے ہیں, پریشان ہو گئے, صبر اور برداشت کا بادھا ٹوٹ گیا. انہوں نے فوراً ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر دی, یا سیدی غر حلمک ھذا الفاجر حتی یتجرؤ اولیاءک, اے میرے آقا, آپ کے علم میں اضافے کے لیے بول دوں, سید یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے. سید
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے، عقیدے کا مسئلہ ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اسی صفت کا حوالہ دے کر کے کہہ رہے ہیں، یا سیدی غر حلمک ھذا الفاجر، میرے آقا تیرے حلم نے، تیری بردباری نے اس فاجر کو بہت مغرور کر دیا ہے، بہت مغرور کر دیا ہے، غرور میں ڈال دیا ہے۔ حتی تجرع اولیات، یہاں تک کہ تیرے دوستوں کے اوپر یہ ایسی جرات کر رہا ہے۔ امام احمد بن حنبل نے فوراً بددعا کر دی، اور بددعا دیکھو کتنی شاندار ہے، کوئی گالی نہیں، کوئی گلوچ نہیں، کوئی ناشائستہ کلمہ نہیں، اے میرے آقا، اے میرے رب، تیرے حلم نے، تیری بردباری نے اس فاجر کو بہت مغرور کر دیا ہے، یہاں تک کہ تیرے دوستوں کے اوپر، یہ اولیاء اللہ کے اوپر ایسی جرات کر رہا ہے۔ آج ہم کسی سے جھگڑا کرتے ہیں، سماج کے اندر لڑائی اختلاف ہوتا ہے، تو دیکھو سات پشت اگلی، سات پشت آگے کی پچھلی تمام چیزیں آپ کے سامنے، تیرے منہ میں کیڑے، تیرے پیٹ میں کیڑے، تیرے قبر میں کیڑے، نہ جانے کیسی کیسی باتیں ہوتی۔ بدعا کا، دعا اور بدعا دونوں کا ایک انداز ہوتا ہے، اس انداز میں دعا کی جائے اور بدعا کی جائے، میرے آقا تیرے حلم نے اس کو بہت مغرور کر دیا ہے۔ اور یاد رکھو، مظلوم کی آہ سے بچو، اس کی کراہ سے بچو، فإن دعوة المظلوم ليس بينها وبين الله حجاب، مظلوم کی آہ یہ ساتوں آسمانوں کو چیرتے بھی ہے، عرش مولا سے جا کر کے ٹکراتی ہے، وہ رد نہیں ہوتی۔ اس لیے کسی کو کبھی بھی تکلیف دینے سے بچو، اپنے آپ کو بچاؤ، اس لیے کہ اگر اس نے اپنی فریاد عرش والے کے سامنے کر دی تو پھر وہ آدمی گیا کام سے، اس کی دنیا بھی خراب، اس کی آخرت بھی خراب۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بدعا کر رہے ہیں، پریشان ہو گئے، صبر اور برداشت کا باندھا ٹوٹ گیا، اور فوراً بدعا کر دی۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد خبر آئی کہ بادشاہ وقت ختم ہو چکا ہے، سہا ہو چکا ہے، ساری طاقتیں سب ختم ہو چکی ہیں اس کی۔ یہ حلم اللہ رب العالمین کا ہے، شیطان کو جو اتنی آزادی ملی ہوئی ہے یہ اللہ رب العالمین کے حلم کی وجہ سے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت حلیم ہے۔ تو اس نے، شیطان نے کہا کہ میں لگاتار ابن آدم کو بہکاتا رہوں گا، گمراہ کرتا رہوں گا، جب تک کہ ان کی روحیں ان کے جسموں تک، جسموں میں موجود رہیں گے، مرنے تک میں گمراہ کرتا رہوں گا۔ تو اللہ نے کہا، اچھا تو چیلنج کر رہا ہے اس کو، سن، لا ازال اغفر لهم استغفروني، تو گمراہ کرتا ہے کر، میرے بندے جب تک مجھ سے توبہ کرتے رہیں گے، میرے بندے جب تک اپنے گناہوں سے مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے، میں اپنے بندوں کو معاف کرتا رہوں گا، بخشتا رہوں گا، تو گمراہ جتنا کرنا ہے کر لے۔ یہ حدیث بتا رہی ہے، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھول رکھا ہے، اپنے بندوں کی گناہوں کو بخشنے کے لیے، اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھول رکھا ہے۔ تو وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے، ایک آخری بات بتا دوں، توبہ کے تین شرائط ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے، الاخلاء عن المعصیہ، الندم علی فعلہا، آپ نے جو گناہ کیا اس پر ندامت اور پشیمانی ہونی چاہیے، شرمندگی ہونی چاہیے، اس کا تعلق پاسٹ سے ہے، یعنی ماضی سے ہے، آپ نے ماضی میں جو گناہ کیا ہے اس پر ندامت اور شرمندگی ہونی چاہیے۔ فیوچر، حال کے اندر الاخلاء عن المعصیہ، اس گناہ کو آپ چھوڑ دیجئے، اور فیوچر میں آپ کبھی بھی اللہ یعود اس گناہ کی طرف پلٹ کر کے نظر بھی نہ دیکھیے، آپ اس گناہ کی طرف دوبارہ نہ جائیں۔ یہ تین شرطیں ہیں، ماضی، حال اور مستقبل، پاس، فیوچر اور پریزنٹ، اس کا تعلق توبہ سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اپنے گناہوں سے کثرت کے ساتھ توبہ و استغفار کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اچھی سمجھ و اچھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول لكم ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔